नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम रा तिलका आयातुल किताब वल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिकल हक़्क़ु वलाकिन्न अक्सरन नासि ला युमिनून। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। ये किताब की आयतें हैं और वो जो तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया है वो हक है, लेकिन अक्सर लोग ईमान नहीं लाते। सूरह रात ये मक्की सूरत है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा आपसे एक रिवायत है कि इसमें दो आयतें जो आती हैं, एक ला यज़ालुल लज़ीना कफ़रू तुसीबुहुम और दूसरी वयक़ूलुल लज़ीना कफ़रू लस्त मुरसला। आप फरमाते हैं इन दो आयतों के सिवा इस सूरत की सब आयतें मक्की हैं और दूसरा कौल ये है कि ये सूरत मदनी है। इस सूरत में 6 रुकू आते हैं, 43 आयतें, 855 कलिमे और 3506 हरूफ इस सूरत में हैं। इस सूरत का नाम रात क्यों है? इस सूरत का नाम रात रखने की वजह क्या है? तो सुन लीजिए। पहले तो रात कहते हैं कि जब बादल आपस में गरजते हैं और बादल से आपस में जब बादल टकराते हैं और उनसे जो आवाज़ पैदा होती है, जो गरज पैदा होती है, उसको रात कहते हैं। बाद मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि बादल पर मामूर एक फरिश्ता है, उसका नाम रात है। इस सूरत की आयत नंबर 13 में ये लफ्ज़ रात आया है। इस मुनासिबत से इस सूरत का नाम सूरह रात रखा गया। इस सूरत की फजीलत में हदीस पाक में आता है, हज़रत जाबिर बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब किसी इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाए तो मुस्तहब बेहतरीन ये है कि उसके बाद सूरह रात की तिलावत की जाए। फरमाते हैं कि क्योंकि ये मरने वालों के लिए आसानी का और उसकी रूह कब्ज़ होने में तख़फ़ीफ़ का सबब होगी। इस सूरत को अगर मरने वाले की जिस पर नज़ा की कैफियत तारी हो उसके पास अगर ये सूरत पढ़ी जाए तो उसके लिए उसकी रूह कब्ज़ होने में आसानी होगी। इस सूरत की पहली आयत मैंने आपके सामने पढ़ी और उसका तर्जुमा आपके सामने रखा। अलिफ लाम मीम रा, मुफस्सिरीन ये आप सुन चुके हैं कि ये हुरूफ़ मुक़त्तआत हैं और उसमें से एक हर्फ है और इसकी मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन ही बेहतर जानता है। इस आयत में मुशरिकीन ने मक्का जो ये कहते थे कि ये कलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है और उन्होंने ख़ुद बनाया है, इस आयत की पहली आयत में अल्लाह ने उन मुशरिकीन का रद्द करते हुए फरमाया कि ये कुरान जो रसूलुल्लाह पर और उनके रब की तरफ से नाजिल किया गया है ये हक़ है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। लेकिन फरमाया कि अक्सर अहले मक्का जो हैं वो इस बात पर ईमान नहीं लाते कि ये कुरान अल्लाह की तरफ से है। आगे इरशाद फरमाया अल्लाहुल्लज़ी रफ़अस समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि व सख़्ख़र अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइ रब्बिकुम तूक़िनून। अल्लाह वही है कि जिसने आसमानों को सुतूनों के बगैर बुलंद किया जिन्हें तुम देख सको, फिर उसने अर्श पर इस्तवा फरमाया जैसा उसकी शान के लायक है, और सूरज और चाँद को काम में लगा दिया, हर एक मुकर्रर किए हुए वादे तक चलता रहेगा। अल्लाह काम की तदबीर फरमाता है, तफसील से निशानियां बयान करता है ताकि तुम अपने रब की मुलाकात का यकीन कर लो। इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी रबूबियत के दलाइल कि वो रब है उसके दलाइल और अपनी कुदरत के अजाइब बयान फरमाए कि जो अल्लाह की एक होने पर उसकी वहदानियत पर दलालत करते हैं। इस आयत में ये भी फरमाया कि आसमानों को अल्लाह ने बगैर सुतूनों के
बुलंद किया। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इसके दो माना हो सकते हैं। नंबर एक, फरमाया कि आसमानों को बग़ैर सुतूनों के बुलंद किया, जैसा कि हमें नज़र आता है, यानी बग़ैर कोई सुतून नहीं और आसमान की पूरी छत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे, अगर हमें अपने घर की कमरे की एक छत बनानी हो तो जब तक हम दीवार खड़ी ना करें और उसका पूरा ऊपर से छत वगैरह का पूरा इंतज़ाम करते हैं और वो सरिया वगैरह बिछाते हैं, फिर जाकर वो छत बनती है। लेकिन ये कहा कि आसमान को तो देखो, और तुम देखते भी हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे बग़ैर सुतूनों के आसमान को खड़ा किया, यानी हकीकत में कोई सुतून ही नहीं है। और मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं कि इसके माना ये भी हो सकते हैं कि तुम्हारे देखने में आने वाले सुतूनों के बग़ैर बुलंद किया। और इस सूरत में आयत के माना ये होंगे, सुतून तो हैं मगर तुम्हारे देखने में नहीं आते। लेकिन पहला कौल ही सही तर है कि बग़ैर सुतूनों के अल्लाह ने आसमानों को बुलंद किया, क्योंकि वो कादिर है, वो कुदरत वाला है, वो जो चाहे वो कर सकता है। इसी से पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन एक है और उसने अपनी शान के मुताबिक अर्श पर इस्तवा फरमाया। इसकी तफसील पीछे बहुत दफ़ा आ चुकी। और इसी तरह फरमाया इस आयत में कि सूरज और चाँद को अल्लाह ने काम में लगा दिया, यानी अपने बंदों के मनाफे और उनकी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए सूरज और चाँद को काम पर लगा दिया और वो हुक्म के मुताबिक गर्दिश में है। सूरज और चाँद में से हर एक मुकर्रर किए हुए वादे, यानी दुनिया के फना होने तक ये चलता रहेगा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया कि इस आयत में जो अजलिम मुसम्मा जो फरमाया अल्लाह ने, इससे मुराद सूरज और चाँद के दरजात और मनाजिल हैं, यानी वो अपने मनाजिल और अपने दरजात में एक हद तक गर्दिश करते रहते हैं और उस हद से तजावुज़ नहीं करते। और ये भी फरमाया कि इसकी तहकीक ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरज और चाँद में से हर एक के लिए हरकत की तेज़ी और आहिस्तगी एक मखसूस मिक़दार के साथ जहद की तरफ ख़ास गर्दिश फरमाई है। और इसी तरह इस आयत में फरमाया कि अल्लाह काम की तदबीर फरमाता है कि इसमें अल्लाह की कुदरत के कमाल और उसकी रहमत की दलील है कि क्योंकि पूरी कायनात में पूरी मखलूक जो है वो अल्लाह की तदबीर और उसकी रहमत की मोहताज है और सब अल्लाह की क़ज़ा, कुदरत और कहर के तहत दाखिल हैं। और इस आयत में फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी वहदानियत और कुदरत के कमाल पर दलालत करने वाली निशानियाँ जो है वो तुमसे तफसील से कुरान में बयान करता है। इसकी वजह क्या है? ये सारी बातें तफसील से कुरान में क्यों बयान की गई? तो कहा कि इसमें हिकमत ये है कि तुम अपने रब की मुलाकात का यकीन कर लो और जान लो कि जो ज़ात इंसान के ना होने के बाद उसे मौजूद करने पर, मादूम होने के बाद उसे मौजूद करने पर कादिर है, तो ये भी याद रखो कि वो इंसान को मौत देने के बाद दोबारा जिंदा करने पर भी कादिर है। इस आयत में ये बताया कि अपने रब की मुलाकात का यकीन कर लो कि तुम्हें उससे मिलना है। यानी कितना बड़ा ज़बरदस्त पैगाम है कि इंसान ये ना समझे कि बस मर गया तो ख़त्म हो गया। नहीं, तुम्हें मिलना है और तुम्हें सब कुछ बताना है कि तुम दुनिया में आए थे तो तुमने क्या किया। और ये सारी चीज़ें अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा की थी, लेकिन तुम लोगों ने इन चीज़ों से फ़ायदा उठाकर क्या तुमने इस हकीकत को समझा कि तुम एक दिन अपने रब की मुलाकात तुमसे होगी। आगे इरशाद फरमाया, वहुवल्लज़ी मद्दल अर्द वजअल फ़ीहा रवासिय व अनहारा व मिन कुल्लि समराति जअल फ़ीहा ज़ौजैन इस्नैन युग़शिल लैला अन्नहार इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। और वही है कि जिसने ज़मीन को फैलाया और उसमें पहाड़ और नहरें बनाई और ज़मीन में हर किस्म के फल दो तरह के बनाए, वो रात से दिन को छुपा लेता है। बेशक इसमें गौर फिक्र करने वालों के लिए निशानियां हैं। इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 5 दलीलों का जिक्र किया
پچھلی آیت نمبر 2 آپ نے سنی، اس میں اللہ نے آسمان کا ذکر کیا، اب زمین کا ذکر کیا، اور زمین کا ذکر کر کے بتایا کہ دیکھو تو صحیح، سوچو تو صحیح، انصاف تو کرو، بتاؤ کہ یہ وسیع اور عریض زمین کا یہ فرش کس نے بچھایا۔ 5 باتوں کی غور کرنے کی دعوت دی گئی۔ پہلے تم زمین کو سوچو کہ اتنا وسیع اور عریض فرش کس نے بچھایا۔ فرمایا کہ کیا تمہارے بتوں نے بچھایا، کہ جن بتوں کو تم پوجتے ہو، اور فرمایا کہ جنہیں گھڑے ہوئے ابھی تمہیں چند سال ہی ہوئے، اور انہیں گھڑا بھی کس سے کیا، تو فرمایا کس پتھر سے جو اس وسیع زمین کے کسی گوشے میں ہی پایا گیا۔ یعنی جس بت کو تم خدا کہتے ہو، جس بت کی تم پوجا کرتے ہو، یعنی کتنا بڑا پیغام دیا گیا کہ یہ تو اللہ نے یہ زمین جو بچھایا، اسی زمین کے کسی پتھر سے ہی تم نے یہ بت بنا لیا۔ سوچو تو صحیح کہ اس وسیع زمین کا بنانے والا، اس کا فرش کا بچھانے والا کون ہے۔ اور اس آیت میں دوسری دلیل دی گئی کہ جگہ جگہ اسی زمین میں اللہ نے پہاڑوں کو قائم کر دیا، اور یہ پہاڑ جو ہیں یہ بھی اس کی قدرت کاملہ کی روشن دلیل ہیں، اور کس طرح اللہ نے ان پہاڑوں کو بلند کیا، ایک جگہ پر انہیں مستحکم کر دیا کہ اب اس پہاڑ میں یہ نہیں کہ یہ صرف پتھر ہیں، بلکہ کہا کہ اس پہاڑ میں غور تو کرو کہ ان پہاڑوں میں اللہ نے کیسے کیسے معدنیات رکھ دیے۔ اب دیکھو کہ کسی پہاڑ سے کوئی کوئلہ نکل رہا ہے، کہیں سے لوہا نکل رہا ہے، کہیں سے سونا نکل رہا ہے، کہیں سے کچھ نکل رہا ہے، کہیں سے تانبا نکل رہا ہے، اور کہیں سے کچھ نکل رہا ہے۔ انہی پہاڑوں سے سب کچھ نکل رہا ہے، نہیں نکل رہا۔ جو غور کرتے ہیں، جو پہاڑوں کی کھوج میں جاتے ہیں تو سونا بھی ملتا ہے، اور یہ ہمارے اس ملک پاکستان میں اللہ نے یہ سب کچھ ہمیں دیا ہوا ہے۔ لیکن چور جو بیٹھے ہوئے ہمارے اوپر مسلط ہوئے ہیں کہ وہ سارا سونا وہ نکال کر لے جا رہے ہیں، سونے کے پہاڑ اتنے ہیں کہ لیکن وہ نکال کر لے جا رہے ہیں، اس کا کوئی حساب وہ نہیں دیتے، کیونکہ وہ زمینیں چند وہ ضمیر کے سوداگر جو ہیں انہوں نے بیچ دیا، اور ان کو جو مل گیا باقی وہ سب کچھ نکال کر آج ہمیں جو بجلی کے لحاظ سے اللہ نے اتنا ہمیں کوئلہ دیا ہوا ہے، اور ہر چیز یعنی معدنیات کے انبار لگے ہوئے ہیں اس پاکستان میں اللہ نے دیے ہوئے ہیں۔ اور یہ تو اب دیکھیے کہ یہ تو الگ بات ہے، لیکن کہا کہ تم دیکھو تو صحیح کہ یہ جو پہاڑ اللہ نے اتنے بڑے بڑے بلند کر دیے، اس میں اللہ نے تمہارے لیے کیا کچھ رکھا۔ تیسری دلیل اس آیت میں دی گئی کہ پہاڑوں کے سخت پتھروں اور سنگین چٹانوں سے 1000 فٹ کی بلندی پر پانی کے ایسے چشمے جاری کر دیے کہ جن سے بڑے بڑے دریا نکلیں، اور میدانی علاقوں میں جا کر لاکھوں مربع میل کی زمین کو سیراب کر دیں۔ بتاؤ یہ جو پانی 1000 فٹ کی بلندی سے پہاڑوں سے نکل رہے ہیں چشموں کی صورت میں، بتاؤ کیا یہ اس کی کبریائی کی روشن دلیل نہیں ہے؟ ضرور ہیں۔ یہ رب کی کبریائی کہ اللہ اکبر، اللہ ہی سب سے بڑا ہے، اور یہ بتا رہے ہیں کہ ہے کوئی ذات کہ جو ان پہاڑوں میں بھی اگر وہ کہیں سونا تانبا چاندی سب کچھ ہونے کے باوجود انہی پہاڑوں کی بلندیوں سے وہ آبشاریں بھی جاری کر دیتا ہے، وہ چشمے بھی جاری کر دیتا ہے۔ کیا میرے رب کی شان ہے۔ کہا چلو 3 دلیلیں تمہیں دے دی، چوتھی دلیل اس آیت میں کہا پھلوں کو دیکھ لو۔ پھلوں کی اقسام مفسرین کہتے ہیں اس کا شمار کوئی کرنا آسان بات نہیں ہے۔ اب پھلوں کی اقسام یعنی ٹائپس اتنی ہیں کہ ان میں رنگ دیکھو، بو دیکھو، ذائقہ دیکھو، تاثیر دیکھو، اتنا بے پناہ فرق ہے، وہ بھی کچھ کم حیرت انگیز نہیں۔ اگر آپ بیت و قدرت کی ان تمام نرنگیوں کا احاطہ کرنے سے قاصر ہیں تو صرف ایک قسم کے مفسرین کہتے ہیں پھل کو لے لیں اور وہ اس میں غور کیجئے۔ زمین ایک ہے، زمین ایک ہے، پانی ایک ہے۔ اب بندہ غور کرے کہ اسی زمین میں پھل لگایا گیا، درخت، اس پھل کا درخت، اس کا بیج ڈالا گیا، وہ پھل نکل کر آ گیا درخت میں، تو کہا زمین ایک ہے، اور فرمایا اس کو پانی جو دیا گیا وہ بھی ایک ہے،
اور ایک ہی چشمے سے پانی کی آبشاری ہو رہی ہے، لیکن پھر بھی تم دیکھتے ہو کہ وہ ایک ہی درخت میں سے جو پھل نکلتے ہیں تو کوئی انتہائی میٹھا ہوتا ہے، کوئی انتہائی کڑوا ہوتا ہے، کسی کا رنگ سبز ہوتا ہے، کسی کا زرد ہوتا ہے، کسی کا رنگ بڑا عمدہ ہوتا ہے، اور کوئی ایسا ہوتا ہے کہ جو ردی ہوتا ہے۔ سوچو تو صحیح وہ کون سی ذات ہے کہ جو رنگ بھی ڈالتی ہے، بو بھی ڈالتی ہے، ذائقہ بھی ڈالتی ہے، تاثیر بھی اس میں آ جاتی ہے، میٹھا پن بھی ہو جاتا ہے، کڑوا بھی ہو جاتا ہے۔ کہا کہ یہ فرق کہاں سے آیا؟ اسباب تو سب ایک تھے۔ وہ معلوم ہوا کہ ان تمام طبعی عوامل کے پیچھے کوئی تو قوت ہے، کوئی تو قدرت ہے کار فرما کہ جس کا حکم سب پر غالب ہے۔ اسباب میں اثر بھی اسی نے رکھا، اور اسباب میں اثر کا ظہور بھی اسی کے اذن سے ہوتا ہے، اور اس کا اندازہ بھی وہی مقرر کرتا ہے۔ اور اسی آیت میں یہ بھی کہا کہ زوجین سے کیا مراد ہے؟ یہ جو پھل ہوتے ہیں نا، اب اس میں بھی یاد رکھیے گا، مفسرین کہتے ہیں کہ ان میں بھی نر اور مادہ ہوتا ہے۔ جیسے انسانوں میں نر و مادہ سے انسان پیدا ہوتے ہیں، تو یہ پھلوں میں بھی نر و مادہ کا کانسیپٹ اللہ رب العالمین نے رکھا۔ فرمایا کہ جدید تحقیقات سے آج یہ واضح ہو چکا ہے کہ جڑی بوٹیاں، فصلیں، پھلدار درخت اور بیلیں جو ہوتی ہیں، ان میں کوئی نر بھی ہوتا ہے، کوئی مادہ بھی ہوتا ہے۔ اب یہ نر مادہ کا ان میں کیسے کنیکشن جڑتا ہے؟ تو کہا کہ اللہ نے ہوائیں ایسی رکھی ہیں کہ ان ہواؤں کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ نر پودوں کا مادہ تولید لے کر وہ مادہ پودوں پر وہ اثر ڈالتی ہے، تو ان کا عمل تلقیح جو ہے وہ انجام پذیر ہوتا ہے، اور اس طرح وہ پھل وہ میٹھے ہوتے ہیں، اور اس طرح وہ بہار ہی بہار آ جاتی ہے۔ فرمایا کہ اللہ رب العالمین تمہیں غور و فکر کی تو دعوت دیتا ہے۔ پانچویں دلیل اسی آیت کی یہ دی گئی جو زمین سے ہی سوچنے کی ہے۔ فرمایا چلو دن کے بعد اجالے، یعنی رات کی تاریکی کا پھیل جانا، یہ بھی اس کی قدرت کی دلیل ہے۔ آپ غور کیجئے کہ اگر یہ دن اور رات کا یہ تسلسل نہ ہوتا تو یہ دنیا یا تو سائبیریا سے زیادہ سنسان برفستان یعنی پوری برف ہوتی، اور فرمایا یا پھر ایسی ہوتی کہ ایک چٹیل لکودک صحرا ہوتا۔ یہ دن اور رات کے آنے میں انسان کو زندگی ملتی ہے، ورنہ فرمایا کہ زندگی کی رنگینیوں سے لوگ محروم ہو جاتے۔ یہ رات اور دن بھی تمہیں اللہ نے دیے ہیں۔ اب اس 5 دلیلوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، کہ بے شک ان تمام چیزوں میں اس کی قدرت کی نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے کہ جو غور و فکر کرنے والی ہے۔ تو پتہ چلا، مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے 2 مسئلے معلوم ہوئے کہ یہ پورا جہان جو ہے اللہ نے جو بنایا ہے، اگر کوئی سمجھدار ہے، کوئی عقل مند ہے جو غور و فکر کی صلاحیت رکھتا ہے اور وہ اس کو کام میں لاتا ہے، تو کہا کہ اللہ کی معرفت کا سب سے بڑا دفتر ہے۔ یہ پورا جہان جو اللہ نے دیا ہے یہ اس کی معرفت کا سب سے بڑا دفتر ہے۔ اتنا بڑا دفتر ہے بندہ غور کرتا چلا جائے اور اپنے رب کا قرب پاتا چلا جائے۔ دوسری بات علماء نے کہی کہ یاد رکھو، اس سے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا کہ غور و فکر کرنا یہ اعلیٰ درجے کی عبادت ہے، اعلیٰ درجے کی عبادت ہے، جو آج ہم سے یہ والی عبادت ہم نے چھوڑ دی۔ فرمایا ایک لمحے کا غور و فکر کرنا یہ 1000 برس کے ذکر سے افضل ہے۔ 1000 برس بندہ ذکر کرے، اس سے افضل یہ ہے کہ وہ کائنات میں، آسمانوں میں، اللہ کی پورے جہان میں غور و فکر کرے۔ کہا کہ یہ ایک لمحے کا غور و فکر کرنا یہ 1000 برس کا کوئی بندہ ذکر کرے، اس سے افضل یہ ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں غور و فکر کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔
یا اللہ پاک جو کچھ ہم نے سنایا مولا کریم اس میں کوئی غلطی کوتاہی معاف فرما، نماز عشاء ادا کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطائیں معاف فرما، یا رب العالمین ہمارے والدین کی، میرے آقا کی، تمام امت کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا اللہ آج ہم نے سورہ رات کا آغاز کیا، رب کریم اس کو سمجھنا ہمارے لیے آسان فرما۔ آج جو ہم نے مولا کریم سنا، مولا کریم غور و فکر کی طرف تیرا قرآن ہمیں دعوت دے رہا ہے، میرے مالک ہمیں غور و فکر کی وہ صلاحیت، وہ قابلیت، وہ طاقت، وہ قوت، وہ توفیق عطا کر دے۔ مالک ہمیں غور و فکر کی توفیق عطا فرما، ہر قسم کے بے راہ روی سے، بدعمالیوں سے، بد اخلاقیوں سے محفوظ فرما۔ اس درس قرآن میں یہ جتنے حاضرین موجود ہیں اللہ سب کی جھولیوں کو، دامنوں کو مرادوں سے بھر دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔